یہ جو عوام میں مشہور ہے کہ حضرت سیدنا بلال بلالِ حبشی رضی اللہ تعالیٰ کی زبان میں لکنت تھی الفاظ درست ادا نہیں ہوتے تھے یہ بالکل غلط ہے حضرت سیدنا بلال بلالِ حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ بھی درست تھے ادائیگی بھی اعلیٰ تھی اور آپ رضی اللہ تعالیٰ کا انداز بھی بڑا اعلیٰ اور زبردست تھا جبھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یہ اعزاز عطا فرمایا کہ حضرت سیدنا بلال بلالِ رضی اللہ تعالیٰ عنہ محسنِ رسول کہلائے اور ہماری عوام میں یہ غلط مشہور ہے اور جو بات عوام میں مشہور ہو جاتی ہے پھر وہ چلتی رہتی ہے بلکہ یہاں تک لوگوں نے مشہور کر دیا کہ ایک دن حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذان نہیں دی تو سورج نہیں نکلا جب تک حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان نہیں کہیں گے تو سورج نہیں نکلے گا یہ بالکل غلط ہے ایسا کچھ نہیں ہے ایسی کوئی روایت نہیں کہ یوں سورج کا معاملہ معالق رہا ہو کہ جب تک حضرت بلال حمشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان نہیں کہیں گے سورج نہیں نکلے گا ایسا کچھ نہیں ہے یہ عوام میں غلط فہمیاں ہیں اور ایک سے ایک ہیں جو بات بات پہ طرح طرح کی باتیں بیان کر رہے ہوتے ہیں اور خطیب حضرات بھی بیان کر رہے ہوتے ہیں جو بغیر تحقیق کے ہوتی ہیں پھر وہ عوام میں عقیدہ بھی بن جاتا ہے اور عقیدت بھی بن جاتی ہے لوگ بھی اس کو اسی طرح آگے کرتے رہتے ہیں اور اسی طرح آپ نے سنا ہوگا کہ حضرت سیدنا ویسے قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کہ انہوں نے اپنے سارے دانت شہید کر لیے تھے توڑ دیے تھے جب انہوں نے اپنے دانت سارے توڑ دیے تو کیلے کا پھل ظاہر ہوا یہ بھی بالکل غلط بات ہے ایسی کوئی روایت نہیں ہے اسی طرح کئی باتیں ہیں جو عوام میں غلط مشہور ہیں اور خطیب حضرات بھی انہیں بیان کر رہے ہوتے ہیں تو خطیب حضرات سے بھی گزارش ہے کہ آپ وہ بات بیان کریں کہ جو تحقیق شدہ ہے جو روایات میں موجود ہے ثابت ہے آپ ایسی بات نہ کریں جو عوام میں ویسے ہی مشہور ہیں